बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 8 मार्च है। पूरी दुनिया में ख़वातीन के हुकूक़ के लिए नारे बुलंद किए जाते हैं, दावे किए जाते हैं, वादे किए जाते हैं। ख़वातीन ही इस तहरीक की रूह रवां हैं, वही एक अलम उठाती हैं और अपने हक़ की आवाज़ के लिए बाहर निकलती हैं। पाकिस्तान की ख़वातीन की भी एक तवील जद्दोजहद है। उस जद्दोजहद के नतीजे में हमें ख़वातीन पार्लियामान में नज़र आती हैं, मीडिया में नज़र आती हैं। ऐसी जॉब्स जो पहले और ऐसे शोबे जो पहले ख़वातीन के लिए ममनुआ समझे जाते थे, वहाँ पर भी नज़र आती हैं। F-16 भी उड़ा रही हैं, पुलिस में भी हैं, ट्रैफिक पुलिस में भी हैं। डॉक्टर्स और नर्सेज और टीचर्स तो पहले ही बहुत ज़्यादा थी। साइंस और टेक्नोलॉजी में भी ख़वातीन अपने नाम के झंडे गाड़ रही हैं, पहाड़ियाँ चोटियाँ सर कर रही हैं। कौन सा ऐसा शोबा है जहाँ पर ख़वातीन हमें आगे आगे नज़र नहीं आती? लेकिन अगर आलमी मंजरनामे पर इस सारी तस्वीर का जायज़ा लेने की कोशिश करें तो पाकिस्तान बहुत पीछे है। दुनिया के 146 ममालिक में पाकिस्तान का नंबर है जनाब सिनफी मुसावात के हवाले से 145वां, यानी कि फहरिस्त के सबसे नीचे हम हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह इस मुआशरे की वो मुनाफ़कत है। आज भी खातून को एक इंसान नहीं समझा जाता, उसको इज़्ज़त दी जाती है बेटी की हैसियत से, बीवी की हैसियत से, बहन की हैसियत से, लेकिन उसको इन रिश्तों के अलावा आज भी मुआशरे में हद तक की निगाह से देखा जाता है। काम की जगहों पर भी औरत को अपने आप को मनवाने के लिए 2 गुना ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा जद्दोजहद करनी पड़ती है। तो ये जद्दोजहद तो जारी रहेगी, लेकिन जो रियासत की ज़िम्मेदारी है वो रियासत कैसे पूरी करेगी? आज शहबाज शरीफ साहब ने, आसिफ अली जरदारी साहब ने, मरीम नवाज साहिबा ने, हर जो बड़े ओहदे पे बैठा हुआ शख्स है, आज उसने औरतों के हुकूक़ के लिए बड़ी मस्बत बातें की हैं, बड़ी दिलरुबा बातें हैं, सुन के अच्छी लगीं। लेकिन अमली तौर पर इस मुआशरे में आज भी गैरत के नाम पर कत्ल हो रहे हैं। इतनी जिनसी जो तशद्दुद के वाक़यात हैं और जराइम हैं, इतनी ज़्यादा वो रिपोर्ट सामने आती हैं कि आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सिर्फ दही इलाकों में नहीं, दूर दराज इलाकों में नहीं, शहरों के बीचों बीच कत्ल कर दी जाती हैं ख़वातीन अपनी मर्ज़ी की शादी के लिए। उनको विरासत में हक़ नहीं मिलता, उनको मर्ज़ी की तालीम नहीं मिलती, उनको सेहत की मुसावी सहूलतें नहीं मिलती। तो ये जो सारा का सारा मामला है इस रियासत में, इसको कैसे हल करना है, आज के प्रोग्राम में कुछ इस हवाले से हम बात करेंगे। कुछ फिगर्स भी आपके सामने रखते हैं जी। साल 2024 में मुल्क भर में सिनफी बुनियाद पर तशद्दुद के 32,617 वाक़यात जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें 5,339 जिनसी ज़्यादती के वाक़यात हैं, 24,439 अगवा के और 2,238 जो हैं वो घरेलू तशद्दुद के हैं। सबसे ज़्यादा जो सिनफी बुनियाद पर तशद्दुद के केसेस अब पंजाब में रिपोर्ट हुए हैं। 547 गैरत के नाम पर कत्ल हुए हैं इस मुल्क में ख़वातीन के। और पता नहीं ये मर्दों की कौन सी गैरत है कि आप ऐसे बुज़दिलों की तरह अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को, अपने जो रिश्तेदार ख़वातीन उनको आप कत्ल कर देते हैं और फिर अदालतों में जाकर मुकर जाते हैं। फिर आप कभी क्या बहाना बनाते हैं, कभी क्या बहाना बनाते हैं। तो आज के प्रोग्राम में जनाब इस इशू पे बात करेंगे। आपको इस्लामाबाद में होने वाले औरत मार्च के वेन्यू पर लेके जाएंगे। वहाँ जो माहौल था, जो नारे लगे और ख़वातीन जो मुतालबात रख रही हैं रियासत के सामने, कुछ उस हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो पाकिस्तान में सियासी सर्कस है वो भी एक ही रफ्तार से, एक ही लहर पे चला जा रहा है। अब बात करेंगे कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो फूट है, तकसीम है, वो अब फसाना नहीं हकीकत नज़र आती है। और उसका जायज़ा लेने के लिए ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही जो बार बार फैसले होते हैं, तब चीज़ें तब्दील होती हैं, वो भी शायद रिफ्लेक्शन है कि पार्टी के अंदर माहौल क्या है। शेर अफजल मरवत साहब जो कड़े वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेहरा बन गए थे और बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे, उनकी बड़ी फॉलोइंग थी, उनको जिस तरीके से पार्टी से निकाला गया है उस पर वो चुप नहीं हो रहे, बल्कि हर रोज़ जो उनका बयान है वो एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल देता है। चाहे वो शहबाज गिल के हवाले से हो, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIFA के इत्तेहाद के हवाले से हो, मौलाना साहब के हवाले से हो। तो आज शेर अफजल मरवत साहब से जो वो दावे कर रहे हैं और जिस तरह की बातें हो रही हैं, कुछ उनके जो हक़ाइक़ हैं इस सारी गुफ्तगू के पस मंज़र में वो पूछेंगे। और दूसरे हिस्से में हमारे साथ मौजूद होंगे रऊफ़ हसन साहब, जिनको JIT ने बुलाया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत JIT के सामने पेश हुई है। 11 मार्च को उनको दोबारा बुलाया गया है। क्या सोशल मीडिया पर शाये होने वाला मवाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन रहनुमाओं के काबू में है? यानी बुनियादी सवाल यही है। और किसकी आशीर्वाद से ये मवाद रुक नहीं रहा, नफ़रत अंगेज़ मुहिम रुक नहीं रही, जिसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठा रही है, उस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिरी से मैं आपको औरत मार्च पे लेके जाएंगे। सबसे पहले जनाब बात करते हैं शेर अफजल मरवत साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रुकन कौमी असम्बली। बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब। सबसे पहले तो जाहिर है कुछ लोग अभी ये कहते हैं कि आप अब PTI का हिस्सा नहीं हैं,
تو آپ نے دیکھا چاہے وہ لطیف کھوسہ صاحب ہوں، سلمان اکرم راجہ ہوں، بیرسٹر گور ہوں، علیمہ خان صاحبہ، ان سے صحافی ہر دفعہ آپ کے بارے میں سوال کرتے ہیں اور وہ سوال کو نظر انداز کر دیتے ہیں. تو ابھی ٹیکنیکلی آپ ہیں حصہ پی ٹی آئی کا یا نہیں ہیں؟ ٹیکنیکلی تو میں ہوں، البتہ جو انہوں نے تصویر بنائی ہے اس تناظر میں فیکچولی میں نہیں ہوں. اچھا، تو آپ یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں سلمان اکرم راجہ ان کی ترجمانی کرتے ہیں، تو دراصل آپ کے پیچھے کون پڑا ہوا ہے؟ میں گزارش یہ کروں ہوں کہ میرا خیال ہے کہ میرا نکالا جانا پرانا قصہ بن گیا، اور یہ 1 سال سے میں بھگت رہا ہوں. صحیح، لیکن ابھی جو چیزیں آپ سامنے لے کے آ رہے ہیں بالخصوص شہباز گل صاحب کے حوالے سے، تو کیا اس سارے قصے میں ان کا بھی کوئی عمل دخل ہے یا آپ کو ویسے ہی ان پہ کوئی غصہ ہے؟ مطلب ایسے لگتا ہے کہ آپ تو ان کو تو آپ نے بہت زیادہ ایکسپوز کر دیا. شہباز گل صاحب پہ میرا کوئی غصہ نہیں ہے. یہ اپنے ڈالر کمانے کے چکر میں اور اس نقطہ نظر سے کہ میرے ذکر سے ویو زیادہ آتے ہیں، تو یہ ایک سال سے میرے خلاف یوٹیوب پہ لگے ہوئے تھے. اچھا، برابر جو ہے زبان درازیاں، الزام تراشیاں کر رہا تھا. میں یہ ان کے ساتھ بات نہیں کھولنا چاہتا تھا، لیکن جب انہوں نے کہا کہ جی نکال دیا، نکالنے کے بعد جب اس نے گند پھینکنا شروع کیا تو پھر یہ برداشت کے سے باہر تھا. لیکن تو لہٰذا اب آپ جو الزام جب لگا رہے ہیں ضرورت کہ ہوتی ہے تو جواب دے دیتا ہوں. خان صاحب کے فون نکالے، یہ تو بڑے سنگین الزامات ہیں نا. تو خان صاحب کو بھی ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے نکالے تھے فون ان کے؟ کہ خان صاحب نے انکوائری بٹھائی تھی اور انکوائری نے پھر ان کو رپورٹ کیا کہ یہ انہوں نے جو ہے چوری کی ہے. بعد میں ان موبائل کا ڈیٹا بھی لیک ہوا، اور جہاں تک شہوائد کی بات ہے، انہوں نے خود مانا تھا انکوائری کے سامنے کہ موبائل میرے پاس تھے، اور عمران ریاض نے تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ پاسورڈ تک ان کی رسائی تھی. تو لہذا ان حالات میں جو ہے یہ اس پہ ثابت ہوا، اور جس کے نتیجے میں خان صاحب نے ان کو اپنے جو چیف آف سٹاف کے منصب سے ہٹا دیا تھا. اچھا، یہاں تک بھی بات محدود نہیں رہی، بلکہ خان صاحب نے اپنے دفتر اور گھر میں ان کی رسائی جو ہے وہ بالکل منع کر دی تھی. اس کی تصدیق جو ہے ان کے بعد جو بنے تھے خان صاحب کے اسٹاف آفیسر، آفس فرد، وہ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں. صحیح، لیکن اب جو ایشو ہے، اگر میں پوچھوں کہ دراصل ظاہر پارٹی اور آپ اس کو لوگ تو الگ ہو کے نہیں ابھی بھی دیکھتے، کیونکہ آپ ایک بڑے کڑے وقت میں پارٹی کے ساتھ تھے. آپ ابھی بھی جو ساری گفتگو کرتے ہیں اس میں آپ خان صاحب کو مشورے بھی دے رہے ہیں، اور پارٹی آپ کہتے ہیں پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. تو ایسے میں آپ کے ساتھ بھی کوئی ہے، یعنی کہ جو اصل فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں، بشرا بیگم ہو جائیں، علیمہ خان صاحبہ ہو جائیں، خان صاحب ہو جائیں، ان تک آپ کی کوئی رسائی نہیں ہے، یا ان میں سے کوئی ساتھ ہے آپ کے؟ خان صاحب کے ساتھ تو میری ایکویشن روز اول سے ٹھیک ہے، اور جب بھی ہم ملے ہیں تو کوئی بھی غلط فہمیاں چاہے کسی نے بھی پیدا کی وہ اپنے انجام کو پہنچی ہیں. لیکن اب موجودہ حالات میں خان صاحب جو ہیں وہ جن لوگوں کے نرغے میں ہیں، ان کی کوشش اب یہ ہے کہ خان صاحب تک جو ہیں صحیح حقائق نہ پہنچے. لیکن آپ ظاہر خود وکیل ہیں اور آپ دلیل اور منطق دونوں کو سمجھتے ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب جتنے باخبر ہیں جیل کے اندر بیٹھے ہوئے آرٹیکلز لکھ رہے ہیں، ٹویٹس کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ آپ کی ساری چیزیں ان تک پہنچ رہی ہوں گی نا. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ یہ انفارمیشن بلاک ہو؟ نہیں، میں خود اس کا عینی شاہد ہوں. خان صاحب کی معلومات تک رسائی جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. ان کا سارا دار و مدار یا اخبار پہ ہیں یا پاکستان ٹیلی ویژن جو ہے وہ دیکھتا ہے. اور اس کے علاوہ اصل میں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، وہ جو لوگ جس طرح بیانیہ ان کے سامنے پیش کر دیتے ہیں وہی آپ اس کو انفارمیشن سمجھے یا پھر
توڑ مروڑ کے بات کرنا جو ہے سمجھے. صحیح. اچھا ایک آپ نے اور بھی بات کی, آپ نے کہا کہ میرے ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور کے پیچھے اور علی محمد خان کے پیچھے بھی وہی لوگ لگے ہوئے ہیں. تو یہ جو پارٹی میں تقسیم ہو رہی ہے, یہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے لحاظ سے یا تناظر میں اس تقسیم کو دیکھا جائے, یا یہ عہدوں کے اوپر یہ تقسیم کا معاملہ ہے؟ دیکھیے یہ جو لوگ لگے ہوئے ہیں نا, یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی تصویر کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ ابھی شہباز گل نے تازہ ترین جو بات کہی ہے وہ یہ تھی کہ جی بقول ان کے مجھے 4 کروڑ کا فنڈ ترقیاتی منصوبوں کے لیے جاری ہوا ہے, جس پر انہوں نے کے پی حکومت کی کلاس لی. اب سوال یہ ہے کہ جو شخص پی ٹی آئی کی شناخت تھا, جو پی ٹی آئی کی پہچان بنا اور جس نے پی ٹی آئی کے لیے کوششیں کی, وہ شخص جو ہے اب اتنا دھتکار دیا گیا, نکالا گیا 3 بار تواتر سے بغیر کسی وجہ کے. اور اب وہ فنڈ جو گزشتہ سال بجٹ پاس ہونے کے بعد جس کی ڈی پی اپروو ہوئی اور جاری ہو گئے اور خرچ بھی ہو گئے تھے, اب یہ ان کا ذکر کر کے ابھی علی امین خان کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, گویا علی امین خان مجھے ایکوموڈیٹ کر رہے ہیں. یہاں میں ذکر کروں کہ کے پی حکومت نے اربوں روپے جو ہیں بعض حلقوں میں لگائے ہیں ترقیاتی کاموں کی مد میں. میرا حلقہ تو بہت پسماندہ ہے, اور باوجود اس کے کہ میں اپنے حلقے کے لیے ترقیاتی فنڈ مانگتا گیا, لیکن چونکہ صوبے ایم پی ایس کو فنڈ دیتے ہیں, تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ کیا پی ٹی آئی جو ہیں اس کی کیا پہچان جا رہی ہے. صحیح. یعنی جو لوگ پی ٹی آئی کے لیے مار کھائیں, تکالیف اٹھائیں, اس کے بعد جو ہے اس طرح جو ہے کوئی اپنے پارٹی کا چہرہ مسخ کرتے ہیں. اب آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ جائیں گے شہباز گل کے خلاف. ہاں, آپ شہباز گل کے خلاف بھی اور عمران ریاض کے خلاف بھی آپ عدالت میں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جی 4 لوگوں کے خلاف ریٹ میں پرسوں دائر کروں گا, جس میں شہباز گل ہیں, عمران ریاض ہے, عادل راج ہے اور حیدر مہدی. لیکن یہ چاروں لوگ جن کا آپ نے ذکر کیا ہے, یہ چاروں اس طرح کا تاثر دیتے ہیں کہ آپ جتنی بھی باتیں کرتے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف, اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے. تو کیا واقعی آپ کی کوئی راہ و رسم, کوئی رابطہ اسٹیبلشمنٹ سے ہے جب سے یہ پارٹی کرائسس آپ کا شروع ہوا ہے؟ جتنا آپ کا اسٹیبلشمنٹ سے تعلق ہوگا اتنا میرا ہی سمجھ لیں. صحیح. تو اب یہ بھی بتائیں, میرا تو ظاہر ایک صحافی ہوں, میرا تو اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے نا, لیکن ہمارے یہاں تو سیاستدانوں کا تو بڑا واضح تعلق ہوتا ہے. تو اب یہ جن لوگوں کے خلاف آپ جا رہے ہیں, ظاہر ہے ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی کھلی لڑائی چل رہی ہے, آپ بھی ان کے خلاف جا رہے ہیں, تو وہ اس بات کو بھی ایسے ہی پیش کرتے ہیں کہ شاید یہ بھی آپ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کریں. میں اس بات کی وضاحت چاہ رہی تھی آپ سے. یہ جو میرے خلاف 1 سال سے یہ کمپین کر رہے تھے جی, تو یہ کس کے کہنے پہ کر رہے تھے؟ نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ تو لڑائی میری ذاتی ہے. صحیح. انہوں نے میری جگہ انسائی کی, مجھ پہ بے بنیاد الزامات لگائے. میں وکیل ہوں, میں دوسروں کو ریلیف دلاتا ہوں. لوگوں کے حق ریپوٹیشن کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے میں نے 30-32 سال گزارے ہیں. تو کیوں کر میں اپنے اس حق کے تحفظ سے غافل ہو سکتا ہوں؟ یہ جو سوشل میڈیا پہ جو نفرت ہے, اداروں کے خلاف مہم ہے, یہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کی پاکستان میں جو لیڈرشپ ہے اس کے ہاتھ میں نہیں ہے یہ معاملہ؟ یہ واقعی کو باہر سے چلاتا ہے؟ کیسے ممکن ہے کہ خان صاحب یہ کہہ نہ سکیں کہ اس کو روکیں؟ ان کے آشیرواد کے بغیر, ان کی مرضی کے بغیر کیسے یہ معاملہ اتنا اس حد تک چلا آئے؟ اور وہ تمام اکاؤنٹس پھر پی ٹی آئی کے سوشل جو آفیشیل آپ کا اکاؤنٹ ہے پارٹی کا, وہاں سے پوسٹ بھی ہوتے ہیں, ری پوسٹ ہوتے ہیں, ان کو وہاں سے پھیلایا جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ پیسے کمانے کے چکر میں, ڈالر چھاپنے کے چکر میں یہ لوگ اب کسی کے قابو میں نہیں آئیں گے. خان صاحب کا نام تب تک یہ استعمال کریں گے جب تک خان صاحب اعلان ان سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ نہیں کریں گے. ابھی شہباز گل کو جب کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی سے ہٹانے کی بات آئی تو خان صاحب نے کہا کہ جی یا تو یہ ولاگے چھوڑ دیں, کیونکہ پارٹی کے سیکرٹس اس کو معلوم ہو جاتے ہیں اور وہ ولاگوں میں شامل کر دیتا ہے.
یا پھر وہ ولاگ کریں اور یہ چھوڑ دیں. تو انہوں نے کہا جی نہیں میں ولاگ کروں گا اور یہ کمیٹیاں چھوڑ دیتا ہوں. اچھا. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ خان صاحب کی بھی کوئی بات مانیں گے، نہ خان صاحب کا ان کے ساتھ کوئی رابطہ ہے. یہ اپنے تئیں جو ہیں خان کے خالوزاد بنے ہوئے ہیں اور جھوٹ موٹ جو ہیں کسے کہانیاں گڑھتے ہیں، فلاں نے یہ کہا فلاں نے یہ کہا، نہ کوئی سورس ہے ان کے پاس. بھائی یہ جیل سے جو لوگ باہر آ جاتے ہیں کسی کے ساتھ جان پہچان ہوئی تو فون لگا دیا، کوئی ایک آدھ بات معلوم ہو گئی تو جناب اس کو آگے پیچھے سابق کے لائق ہے لگا اچھا کے یہ بھی بتا عوام کو. دیں آپ بھی ویلاگ شروع کر رہے ہیں، آپ نے اپنے ٹویٹر پہ یہ کہا، تو کیا وہ ایک کچھ جواب کے لیے کوئی ویلاگ ہوگا یا آپ باقاعدہ ویلاگنگ شروع کر رہے ہیں؟ نہیں میں ولاگر تو نہیں ہوں بنیادی طور پہ، لیکن میں 2-3 ایشوز پہ ریگولرلی بولنا چاہتا ہوں. ایک تو پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے، کیا غلطیاں ہوئی اور آئندہ کے لیے کیا ہمارے لائے عمل جو ہے مناسب ہوگا. اس پہ میں دلیل کے ساتھ منطق کے ساتھ جو ہیں پی ٹی آئی کے ورکرز کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. پرویز خٹک صاحب کی کابینہ میں شمولیت، ایک کامنٹ اگر ایک جملے میں کر دیں، کس کو پیغام ہے آپ کے خیال میں؟ دوبارہ کہیے پرویز خٹک صاحب کی شمولیت کے بارے میں کیا سوال ہے آپ کا؟ کس کو پیغام ہے؟ پی ٹی آئی کے لیے پیغام ہے اس فیصلے میں کوئی؟ میرا خیال ہے کہ میری دانست میں یہ پرویز خٹک صاحب کی خواہش تھی، وہ ایکوموڈیٹ ہونا چاہتا تھا. الیکشن سے پہلے انہوں نے جو ہے یہ وعد وعید اور امیدیں دلائی تھی کہ جی پی ٹی آئی کا کلا کما کروں گا کے پی میں. وہاں پہ ناکام ہوا، لیکن ان کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بدستور قائم رہے اور انہی تعلقات کا فائدہ اٹھا کے وہ اب اس موجودہ سیاسی سیٹ اپ میں دوبارہ کوشش کر رہا ہے کہ ایمرج ہو جائے، کوئی اپنی ویلیو بنا سکے. تو لہٰذا پرویز خٹک صاحب کی آمد یا نون کے ساتھ کابینہ میں اس کا نظر آنا جو ہے وہ نون کے لیے بہت معیوب ہے. لیکن پرویز خٹک جو ہیں ان کو شاید ادراک نہیں ہے کہ یہ ایک ایڈوائزری کے چکر میں اس نے مقام تو کوئی رہا ہی نہیں تھا سیاسی. لیکن اب آئندہ وقت میں ان کو یاد کیا جائے گا کہ یہ صرف مناصب کے پیچھے بھاگنے والا شخص تھا. ان کی اپائنٹمنٹ جو ہے یاد رکھیں، ان کی اپائنٹمنٹ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اچھی نہیں گئی ہے اور میں نہیں دیکھ رہا ہوں کہ یہ 1-2 ماہ سے زیادہ چل سکیں گے. بہت شکریہ شیر افضل مروت صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جی. پروگرام میں شامل کریں گے بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما رؤف حسن صاحب. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. رؤف صاحب بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ جے آئی ٹی کے سامنے آپ لوگ پیش ہوئے تو پہلے خبریں آتی کہ شاید آپ لوگ نہیں جانا چاہ رہے، پھر یہ پارٹی کا فیصلہ تھا کہ آپ سب لوگوں کو پیش ہونا چاہیے جے آئی ٹی کے سامنے؟ میرا خیال 5ویں یا 6ٹھی دفعہ تھا کہ میں جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوا اور میری کنٹینشن ہمیشہ سے ایک ہی رہی ہے. وہ یہ ہے کہ جی اگر قانون آپ کو بلاتا ہے تو آپ قانون کے سامنے جائیں. اگر آپ نے کوئی چھپانا ہے، وہ کوئی چیز چھپانی نہیں ہے تو کوئی مذائقہ نہیں کہ آپ ان کے سامنے بیٹھ کے اپنے آپ کو پیش کریں. سو میرا تو ایسا کوئی ارادہ نہ تھا نہ کبھی ہوگا. اگر وہ مجھے ایک کال دیں گے تو میں چلا جاؤں گا. بالکل پارٹی کا بھی یہ فیصلہ نہیں تھا، لیکن یہ تھا کہ چونکہ رات کو 11-11:30 بجے کے قریب نوٹسز ملے تھے اور دوسری صبح 12 بجے بلایا گیا تھا، تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ٹریول کر رہے ہیں جو شہر میں نہیں تھے تو وہ نہیں پہنچ سکے. ہم 3 لوگ گئے، گور صاحب گئے اور میں گیا اور ہمارے فارمر گورنر کے پی وہ گئے. اس کے علاوہ کو فائنانس کے بندے انہوں نے 2 بلائے ہوئے تھے، وہ بھی گئے. لیکن جو بنیادی سوال ہے ظاہر ہے وہ ہم سبھی سے پوچھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جس سوشل میڈیا کانٹینٹ کے اوپر آپ لوگوں کو بلایا جا رہا ہے وہ پیورلی پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے وہاں سے جو پوسٹ ہوتا ہے یہ وہ ہے؟ آپ لوگوں کے جو اکاؤنٹس ہیں سوشل میڈیا پہ اگر ہیں تو وہاں سے جو پوسٹ ہو رہا ہے وہ ہے، یا جو چیزیں ظاہر ہے پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ری پوسٹ بھی ہو رہی ہیں، کوٹ بھی ہو رہی ہیں، وہاں سے پریپوگیٹ ہو رہی ہیں، مطلب بیسک ان کا جو کیس ہے وہ ہے کیا؟ کیس ان کا یہ ہے کہ جی سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری پوسٹس ایسی آتی ہیں جو نہیں آنی چاہیے، انڈیزائربل ہیں، یہ ان کا کیس ہے. اس سلسلے میں ان کی انویسٹیگیشن ہے کہ جی یہ کہاں سے ہوتا ہے، کون کرتا ہے، ہو آر دا پیپل انوالوڈ.
और यही इन्हीं चीज़ों के हम जवाबात देते हैं उनको, वही बेसिक। और इसके अलावा और कोई फाइनेंशियल कंसर्न्स थे उनके, जो कि मेरा ख्याल है कि कल हमारी फाइनेंशियल टीम ने जाके जो उनसे सवालात पूछे गए उसका जवाब दिया, जो भी रिकॉर्ड चाहिए था वो उनको पेश। लेकिन राउफ साहब, जाहिर है एक पार्टी के अंदर एक हायरार्की होती है, एक स्ट्रक्चर है जिसमें आप लोग अपने सियासी फैसले करते हैं, आपकी लीगल टीम का एक स्ट्रक्चर है। तो आज की रियलिटी में जहाँ पे सोशल मीडिया एक बहुत बड़ी हकीकत है और पीटीआई को एक बहुत बड़ा एज है उस प्लेटफॉर्म का, तो उसके लिए आपके यहाँ कुछ स्ट्रक्चर नहीं है, मतलब सब आए बाएं शाएं कर देते हैं, हमें नहीं पता कौन चला रहा है, हमें नहीं पता किसके पास है, ये तो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, मतलब ऐसे ही है जो मैं तासुर ले रही हूँ। देखिए, आए बाएं शायद तो नहीं है, जो हकीकत है उसको हम बता देते हैं, और जो हकीकत है वो यही है। और लेकिन सोशल मीडिया जो है उसको पार्टी ओन करती है, जो भी पोस्ट आती हैं वो लाजमी बात है पार्टी उनको ओन करती है। लेकिन आप लोग इवैल्यूएट नहीं करते, एनालाइज नहीं करते कि जो सोशल मीडिया के ऊपर जो कंटेंट आया उससे पार्टी ने फ़ायदा क्या लिया? ये सिस्टम इन प्लेस नहीं है जी एट दिस मोमेंट इन टाइम, पार्टी का कम से कम हमारे पास यहाँ ये सिस्टम इन प्लेस नहीं है जी। हाँ, डू यू थिंक कि पार्टी के पास ये होना चाहिए? क्योंकि जाहिर है इतने हाई लेवल के ऊपर आप लोगों को बुलाया जा रहा है और एक पूरा बयानिया बन रहा है कि जो रियासत के खिलाफ मुहिम जोई है, बार बार पीटीआई पे उसका इल्ज़ाम लगता है, और लगता बुनियादी जो वजह है वो सोशल मीडिया ही वजह बनती है। तंजीला, इस सवाल का जवाब मैं अपने पार्टी के प्लेटफॉर्म के ऊपर दे सकता हूँ, पब्लिक डोमेन में नहीं दे सकता। सही। अच्छा, अगली बात ये बता दीजिए कि क्योंकि अब मामला जो है वो शेर अब्दुल मरवत साहब के ऊपर हम लोगों से सवाल करते हैं, पीटीआई के लोग कहते हैं, वो भी थोड़ी देर पहले मुझसे बात भी कर रहे थे, पीटीआई के लोग कहते हैं जी कि हम तो उनके ऊपर बात नहीं करना चाहते, हमको मज़ीद संजीदा बातें करना चाहते हैं। लेकिन वो जो गुफ्तगू करते हैं, ज़ाहिर है उनकी वजह से पार्टी के अंदर भी एक तकसीम नज़र आती है, और वो जो गुफ्तगू करते हैं, जो इल्ज़ामात लगाते हैं या दावे करते हैं, उनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। वो ये कहते हैं कि पीटीआई के अंदर भी फॉर्म 47 के लोग हैं, तो इससे पार्टी का जो बयानिया है फॉर्म 47 का वो कहाँ खड़ा हो जाता है? देखिए, मैं इस बात से कि मैं उनके बारे में बात नहीं करना चाहता एग्री करता हूँ, मैं भी नहीं चाहूँगा कि उनके बारे में एग्री करूँ, लेकिन जो उनके ज़हन है, जो वो कहते हैं, वो उनकी इमेजिनेशन में तो हो सकता है, लेकिन उसका रियलिटी से दूर पार का भी कोई सरोकार नहीं है। अब चूंकि उनको पार्टी से निकाल दिया गया है, तो इसलिए वो एक वेरी जो जैसे कहना चाहिए कि एक इंटेंस किस्म की फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, और उनको मेरा ख्याल है कि वो जब बात करते हैं, मैंने एक दो दफ़ा देखा है, वो इट डजंट मेक एनी सेंस एट ऑल। सो उसका जवाब देना जो है वो मेरा ख्याल है कि मेरे लिए एक छोटा पान होगा, मैं नहीं देना चाहूँगा। वो लगे रहें अपने रंग में, लगे रहें, अपना जो उन्होंने नैरेटिव जो उनका एजेंडा है उसको प्रमोट करते रहें। पार्टी जो है वो कहना कि जी कमज़ोर है या डिवाइडेड है, ये बिल्कुल मैं इसके साथ एग्री नहीं करूँगा तंजीला। पार्टी यूनाइटेड है, खान साहब की लीडरशिप के पीछे कोई और नहीं है जो कि इंटरवीन कर सकता है, और बिल्कुल यकसुई के साथ काम हो रहा है। अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब, मैं पहले से कि आपका ग्रैंड अलायंस के ऊपर प्रोग्रेस है वो आपसे पूछूं। अली अमीन गंडापुर साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब पर तनकीद की एक बार फिर से, जिस पे कामरान मुर्तज़ा साहब ने और हाफिज़ अब्दुल्ला साहब दोनों ने बड़ा सख्त रिएक्शन दिया है। कामरान साहब तो ये सजेस्ट करते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब तो एजेंडे के तहत, किसी और के एजेंडे के तहत मौलाना साहब पे तनकीद करते हैं। तो ये जो पार्टी के अंदर एक बयानिया है, ज़ाहिर है मौलाना साहब के साथ ताल्लुकात पीटीआई के बहुत ख़राब थे, लेकिन आप लोगों ने एक अलायंस किया उनके साथ, इस पहले भी आप बैठे हैं, तो अली अमीन गंडापुर साहब क्यों ऐसी गुफ्तगू करते हैं जो मौलाना साहब के ऊपर एक अटैक्स तस्वर की जाए? देखिए, जो मौलाना साहब के साथ हम जो एक अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये खान साहब, इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर हो रहा है, और किसी की ज़ाती राय जो है इस ऑब्जेक्टिव में हायल नहीं हो सकती। वो कोई भी हो, ABC XYZ जो भी हो, फ्रैंकली मैं उन सब की इज्जत करता हूँ, लेकिन उनकी ज़ाती राय जो है वो पार्टी के नैरेटिव में हायल नहीं हो सकती। खान साहब की इंस्ट्रक्शंस हैं कि मौलाना साहब के साथ हमने चलना है, इकट्ठे चलना है, और उसके लिए हम हत्तल बसा कोशिश करेंगे कि मौलाना साहब हमारे साथ इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हमारी इस जद्दोजहद में शामिल हों। सही। तो अब ये जो आपकी तहरीक का एक इंदिया मिल रहा था कि शायद ईद के बाद होगी शुरू, अभी वो नहीं हो रही शुरू जब तक मौलाना साहब वापस नहीं आते और आप लोगों का कोई फॉर्मल एक एग्रीमेंट नहीं होता कि कैसे आगे बढ़ना है। मौलाना साहब आ रहे हैं, मेरा ख्याल कल आ रहे हैं, वापस आ रहे हैं वो, और उसके बाद उनके मेरा ख्याल है कि इमीडिएटली आफ्टर दैट उनसे मुलाकातों का सिलसिला शुरू होगा, और मेरा ख्याल है कि 2-3-4 मुलाकातों में जो कुछ अभी अनरिजॉल्व क्वेश्चंस हैं वो रिजॉल्व हो जाएंगे,
और मौलाना साहब भी इस तहरीक का हिस्सा बनेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है, मेरी पूरी कोशिश भी होगी और मेरी पार्टी की पूरी कोशिश भी यही है कि इसको पॉसिबल बनाया जाए। तो ये अमल को इतनी ज़्यादा और डिले का शिकार नहीं होगा, क्योंकि खान साहब के कहने के मुताबिक ईद उल फितर के फ़ौरन बाद हमने ये पुरअमन तहरीक जो है इसका आगाज़ करना है। अच्छा, मुझे ये भी बताइए कि जो ट्रंप साहब ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का, एक बहस ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुश नहीं है इस अमर से, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख्वाहिशात कुछ और थीं। तो अब आप लोग जो हैं वो दोबारा से अमेरिका की ग़ुलामी नामंजूर की तरफ वापस पलट रहे हैं। मतलब ये कहा जा रहा है, मैं वो कोट कर रही हूँ आपके सामने, ऐसा है कुछ? देखिए, हमारी रिजर्वेशंस जो है वो रियासत पाकिस्तान के साथ के बारे में नहीं है। रियासत पाकिस्तान को हम बिलोंग करते हैं, वो हम उसकी वजह से ही हैं जो कुछ भी हैं। सो रियासत पाकिस्तान का जो इंटरेस्ट होगा वो हमारा भी इंटरेस्ट है। तो हमारी रिजर्वेशंस कोई वहाँ नहीं है। हाँ, हुकूमत वक़्त के कॉन्टेक्ट के बारे में, जिस तरीके से इक़्तिदार में आई है, जिस तरीके से इन्होंने इलेक्शन लूटा है, जिस फस्तायत का इन्होंने मुज़ाहरा किया है, जिस जुल्म और जबर का रवैया जो है वो अपनाया हुआ है, उसके ऊपर हमारी ना सिर्फ रिजर्वेशंस है पर बड़ी इंटेंस, बड़ी स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशंस हैं। तो अगर रियासत पाकिस्तान और रियासत मुत्तहिदा अमरीका के दरमियान अगर कोई एक अच्छा काम होता है, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, उस इंफॉर्मेशन को पाकिस्तान के हवाले किया और कहा जी कि इस बंदे को पकड़ के हमारे हवाले किया जाए। रियासत पाकिस्तान ने उस बंदे को पकड़ा और उनके हवाले कर दिया, जिसके ऊपर अमेरिका ने उनका शुक्रिया अदा कर दिया। ऐसी बहुत सारी डजन्स एंड डजन्स एंड डजन्स ऑफ दीज थिंग्स हैव हैपेंड इन द लास्ट 20 इयर्स। आप जानती हैं, जो वॉर एंड टेरर में हर दूसरे दिन हम बंदे हवाले कर रहे होते हैं। लेकिन डू यू स्टिल विश के वो इमरान खान साहब के हवाले से, उनकी रिहाई के हवाले से कुछ बात करें, इंटरवीन करें? देखिए, एक पॉलिटिकल पार्टी के होने के नाते हमने कभी उनसे ये उम्मीद नहीं लगाई है। हाँ, हमारा डायस्पोरा जो है वो करता रहा है, कोशिश करता रहा है, उनकी कुछ उम्मीदें हैं, लेकिन हम अपनी इंटरनल स्ट्रगल, अभी जो आप पिछले 2-3 सवालों में जो हमने मेरे सवालों के जवाब मैंने दिए हैं, वो उसी पुरअमन एहतजाजी तहरीक के बारे में जो हमने इस मुल्क में लॉन्च की हुई है और अब भी आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने अपने मसाइल पाकिस्तान के अंदर रह के हल करने हैं और हमारे पास 3 फोरम्स हैं। हमारे पास पार्लियामेंट है, हमारे पास लीगल रिकोर्स है, अदालतें हैं, और हमारे पास एक पुरअमन एहतजाज का ऑप्शन है। हम इन तीनों का इस्तेमाल करके हम अपनी जद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे और अमेरिका ने क्या करना है, क्या नहीं करना, उसके ऊपर हमने उम्मीदें नहीं लगाई हुई और नहीं लगानी चाहिए हमें। बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब, आपने हमसे गुफ्तगू कीजिए। आप कह रहे हैं कि साथ जो रियासत से रियासत का ताल्लुक है वो अगर पाकिस्तान के मफाद में है तो PTI उसके साथ खड़ी है। प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो आपसे मुलाकात होगी औरत मार्च के वेन्यू से। इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के बाहर आज जो ख़वातीन की आज़ादी और हुकूक में यकीन रखने वाले अफराद हैं वो वहाँ पर इकट्ठे हुए। औरत मार्च से आपको वहाँ के लोगों के ख्यालात से आगाह करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और जैसे मैंने अनाउंस किया था कि इसके बाद हम आपको लेके चलेंगे आज इस्लामाबाद में मुनक्कद होने वाले औरत मार्च पे, जो कि आलमी ख़वातीन के दिन के हवाले से यहाँ पर हर साल ही ख़वातीन और वो लोग जो ख़वातीन के हुकूक में और बराबरी में यकीन रखते हैं वो सभी यहाँ पर इकट्ठे होते हैं। अगर हम हालिया कुछ आदाद शुमार की बात करें तो SSDO की रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में सिनफी बुनियाद पर तशद्दुद के 32,617 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। पाकिस्तान ने बड़ी प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन की है, लेकिन इसके बावजूद भी सिनफी बुनियादों पर और जो जिनसी क्राइम है उनकी शरह बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान अभी भी आलमी दर्जा बंदी में बहुत नीचे है, ऐसे ममालिक से भी पीछे है जहाँ पे शायद तरक्की बज़ाहिर हमसे ज़रा कम नज़र आती है, लेकिन हम अभी भी जो नुमाइंदगी है उसको हकीकी मानों में ग्रास रूट लेवल पे तब्दीली में ट्रांसलेट नहीं कर पाए। तो आज हम यहाँ पे कुछ जो जेंडर राइट्स एक्टिविस्ट हैं, ख़वातीन के हुकूक और इंसानी हुकूक की जद्दोजहद करने वाली शख्सियात हैं, उनसे भी बात करेंगे और यहाँ पर जो माहौल है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। तो आइए हमारे साथ चलें, बात करते हैं कुछ सोशल राइट्स एक्टिविस्ट से। फौजी यज़दानी साहिबा एक एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, गवर्नेंस और पॉलिसी साजी का जो मामला पाकिस्तान में रहा है उसको बड़े करीब से देखती हैं, उस पर काम भी करती हैं। बहुत शुक्रिया फौजिया। एक बार फिर बराबरी की बात हो रही है, बुनियादी हुकूक की बात हो रही है और एम्पावरमेंट की बात हो रही है। हमें नुमाइंदगी तो बड़ी नज़र आती है अब,
لیکن کیا ہم اس نمائندگی کو آج بھی ٹرانسلیٹ کریں تو وہ امپاورمنٹ کے برابر نہیں بنتی؟ وہ اس لیے نہیں بنتی کہ ہمارے سسٹم میں جو ہے نا وہ ایکوالٹی نہیں ہم نے بیچ میں انٹیگریٹ کی. سب سے زیادہ گلا ہمارا پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ہے. حکومت کوئی بھی حکومت ہو, تنزیلہ آپ نے بھی اتنے عورت مارچ کور کیے ہیں اب تک, ہر حکومت میں یہی ہوتا ہے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کسی نے اس میں ترمیم نہیں کی. ہماری جمہوریت سسٹمیٹک جمہوریت کیسے ہوگی؟ سسٹم میں پیٹریارکی اور جینڈر کا ختم ہونا اور جینڈر ایکوالٹی تبھی آئے گی جب ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں ایکوالٹی ہوگی. وہ خود خواتین کو ویمن ونگ بنا کر بند کر دیتے ہیں. اس وقت جب حکومتوں میں آتے ہیں وہ کہتے ہیں ٹوکنزم پہ چلے, 2 منسٹر لگا دیے, 6 انچارج لگا دیے. اب ہمارے پاس سی ایم بھی ہیں, ہمارے پاس تو پی ایم بھی رہے ہیں. تو کیا ہم یہ کہیں کہ سی ایم اور پی ایم ہوتے ہیں تو خواتین کو برابری کے حقوق مل جاتے ہیں؟ نہیں, کیونکہ پروسیس اور سسٹم جو ہے نا ہمارے وہ ایکوالٹی کی طرف نہیں جائیں گے. تو جب تک ایکسیس ٹو بیسک سوشل سروسز اور ان میں ایکوالٹی نہیں ہوگی امپاورمنٹ نہیں آ سکتی, کیونکہ امپاورمنٹ اینڈ ریزلٹ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی گیپ ہے پالیسی اور امپلیمنٹیشن کا جس کو شاید جانتے ہوئے بھی فل کرنے کی کوشش نہیں ہو رہی؟ کیونکہ آپ منشور میں دیکھیں, اب ہم نے دیکھا کہ انوائرمنٹ اور عورت کا ذکر تو ہوا, لیکن جب آپ حقیقی معنوں میں باقی میں دکھاتے ہیں کہ ہم عورت کے آزادی اور اس کی امپاورمنٹ کے حق میں کتنے, تو آپ کو بہت کم لوگ نظر آتے ہیں. اس لیے کہ منشور جو ہے وہ ایک سلوگن ہے. منشور کو ہم نے استعمال کرنا ہے میڈیا کو فیڈ کرنے کے لیے, منشور کو ہم نے استعمال کرنا ہے نعرے بازی کے لیے. کوئی بھی تھنک ٹینک ہو, اپوزیشن پارٹیز ہوں, میڈیا ہو, وہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے اس کے منشور پر سوال نہیں کرتا کہ بھائی جان یہ آپ نے لکھا تھا کیا ہے کہ نہیں کیا. ایک تو وجہ وہ ہے. دوسرا یہ کہ ہمارے پاس رول آف لا جو ہے وہ تو ہے نہیں, گورننس سٹرکچرز ویک ہیں. تو جب وہ ویک رہیں گے تو سب کے لیے اگر رول آف لا کمزور ہے تو جو کمزور ترین طبقہ ہوگا, خواتین ہوں گی, اقلیتیں ہوں گی, پرسن ود ڈسیبلٹی ہوں گے, تو ان کے لیے اور زیادہ کمزور ہوتا جائے گا. تو قانون ہم جتنے مرضی اچھے بنا لیں, عملداری قانون کی حکمرانی سے آئے گی, اور وہ ہماری ایک جنیرک کمی ہے. پاکستان میں صنفی برابری کی جدوجہد کی بات آتی ہے, ایک بہت بڑا نام ہے فرزانہ باری. ہم سب نے ان کی رہنمائی میں ہی جینڈر رائٹس پہ کام کرنا اور ان پہ آواز اٹھانا سیکھا. فرزانہ, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ایک منافقت ہے جب ہم پیدرشری نظام میں دیکھتے ہیں اور پھر عورت کی حقوق کی بات ہوتی ہے. کاغذوں میں تو ہم مانتے ہیں, لیجسلیشن بھی ہم کر لیتے ہیں, لیکن عملی طور پر نہ ہونا منافقت ہے یا نااہلی ہے, نالائکی ہے, کیا ہے؟ سب کچھ ہے تنزیلہ, کیونکہ اگر دیکھیں کہ یہ جو ریاست ہے وہ بنیادی طور پہ یہ جو سارے عورتوں کے جو رائٹس ہیں اس کو نہ دینے کی ذمہ دار وہ خود ہے. اب آپ دیکھیں کہ آج اسی لیے اس سال کا جو ہمارا تھیم تھا وہ یہ ہے کہ فیمنسٹ پالیٹکس ورسز پیٹریارکل اسٹیٹ, کیونکہ یہ جو ریاست کی جو یہ نہیں ہے کہ مطلب منافقت بھی ہے, ایک وہ بنا دیتے ہیں قوانین لیکن اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوتا. دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ منیمم کم از کم آپ یہ کام کر لیں کہ جو قوانین آپ نے بنا دی ہیں عورتوں کے حقوق کے, جو آپ نے عورتوں کی پالیسیز جو ہے جینڈر پالیسی فریم ورکس بنا دی ہیں, کم از کم اس پہ عمل کریں. عورتوں کی جو ترقی ہے اس کو قومی ترجیح کے طور پہ اس کو ایکسیپٹ کیا جائے. یو اسٹارٹ انویسٹنگ ان ویمنس ہیومن کیپٹل, تاکہ جو اور یہ جو خاص طور پہ تشدد کے جو واقعات دن بدن بڑھ رہے ہیں, کام کی جگہوں پہ ہراسمنٹ ہو رہی ہے, ہر طرح کا سیکچول وائلنس بڑھ رہا ہے, اور امپیونٹی ریٹ جو ہے, آپ دیکھیں کہ امپیونٹی ریٹ جو ہے وہ کیوں اتنا کم ہے, کیونکہ ہمارے جو کرمنل جسٹس سسٹم کے ادارے ہیں, ہماری پولیس, ہماری جوڈیشری, وہ بھی ایک پدرشاہانہ سوچ رکھتی ہے, جس کی وجہ سے جو عورتوں کے جینڈر کرائمز ہیں ان کے اوپر انصاف نہیں ملتا عورتوں کو, مطلب امپیونٹی ریٹ مطلب سزائیں نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ عورتوں کی بات جب ریاست کرتی ہے تو وہ منافقت بھی کرتی ہے, وہ نااہل بھی ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہ خود پیٹریارکل ہے, میزوجنسٹ ہے, اینٹی ویمن اسٹیٹ ہے. اس لیے ہم نے کہا ہے کہ اس دفعہ پیٹریارکل ریاست کے ساتھ فیمنسٹ پالیٹکس جو سیاست ہے وہ ٹکر لے گی, اور جب تک ہمیں ہمارے رائٹس نہیں ملتے ہم اسی طرح جدوجہد کرتے رہیں گے. اور 8 مارچ تو عورتوں کا ٹوکنزم آپ کو لگتا ہے حل نہیں ہے؟ دیکھیں ٹوکنزم کس طرح کا ٹوکنزم, ٹھیک ہے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے افرمیٹیو ایکشن جس کو ہم کہتے ہیں اس کی کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ نے عورتوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیا ہے. آپ کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آج بھی گیٹ کیپر بن کے جو سیاسی عورتیں ان کے راستے میں کھڑی ہیں, ان کو اپنی ونیبل سیٹ پہ ٹکٹس نہیں دیتی ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو آپ
कोटाज दें वो इस तरीके से दें कि औरतों की पावर बेस बने, यानी कि अगर आप सियासत में कोटाज देते हैं तो डायरेक्ट इलेक्शंस के लिए दें ताकि औरतों की पावर बेस बने। आपने औरत मार्च से जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जेंडर राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उनकी गुफ्तगू सुनी है। यहाँ पर अलामती तौर पर जो रियासत को दरपेश मसाइल हैं, जो जमहूरियत की कमज़ोरी है, जो अदलिया का हाल है, अलामती जनाजे भी यहाँ पर रखे गए हैं ताकि शऊर पैदा हो। खातून इस माशरे की, इस रियासत की हर बुराई से उतनी परेशान है जितना कोई दूसरा शहरी है, लेकिन औरतों को बहुत सारे शोबों में, बहुत सारे मसाइल पर बात करने की इजाज़त भी नहीं मिलती। और जब तक औरतों की राय शामिल नहीं होगी, औरतों से वोट तो आप ले लेते हैं लेकिन फ़ैसला साजी में उनको शामिल नहीं करते, जब तक फ़ैसला साजी में औरत की आवाज़ शामिल नहीं होगी तब तक वो फ़ैसले भी अधूरे रहेंगे, उन पर अमल भी अधूरा रहेगा। आज के लिए इतना ही जी, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।